أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قوله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قوله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. صدق الله العلي العظيم. میرے دوستو، بزرگو، اللہ جل جلالہ امن والہ کا بڑا احسان، بڑا کرم، بڑا انعام ہوا کہ اللہ رب العالمین نے حضرت انسان کو دنیا میں پیدا فرمایا، تو اس کو زندگی گزارنے کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک ہستیوں کے ساتھ زندگی گزارنے کا طریقہ، نبیوں کو سامنے رکھ کے گزارنے کا ایک طریقہ بتلایا، اور اسی طریقے سے اللہ کی کتاب، کتاب اللہ کے ساتھ بندوں کو سمجھایا کہ تمہیں زندگی کیسے گزارنی. نبیوں نے تو چل کر دکھایا زندگی کا ہر نمونہ، ہر مقام، ہر مرتبہ اور ہر راہ کو بتلایا. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں: والعصر ان الانسان، زمانے کی قسم انسان، خوب سن لے، اللہ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں، والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانے کی قسم انسان بڑا خسارے میں ہے، بڑا گھاٹے میں ہے، بڑا نقصان میں ہے. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سامنے اور قرآن جیسا کلام اللہ سامنے ہے، پھر بھی اپنی زندگی کا گھاٹا کرنا. کیونکہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ گھاٹا نہیں کر رہے جو اللہ پر ایمان لیا ہے، اللہ کو اپنا رب مان لیا ہے، اللہ پر اپنا یقین اور توکل جمع لیا ہے، وہ لوگ اپنی زندگیوں کا گھاٹا نہیں کرتے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ اللہ پر ایمان لے آئے اور اعمال صالح پر جم گئے، وہ لوگ گھاٹا نہیں کرتے. اور جو لوگ آج تک بھی اللہ پر ایمان نہیں لائے، اللہ کو اپنا رب نہیں مانا، اللہ کو اپنا مالک اور خالق مان کر حقیقی غلامی، بندہ ہونے کے ناطے بندگی نہیں کر رہا، یوں سمجھو ان لوگوں کے لیے کھلا گھاٹا ہے، ان لوگوں کے لیے کھلا نقصان ہے. کیونکہ آج تک وہ اللہ پر ایمان نہیں لائے، اللہ کی ذات کو اپنا رب نہیں مانا، اور اپنے اعمال میں سستیاں کر رہے ہیں، اپنی عبادتوں کو چھوڑ رہے ہیں، مسجدوں سے کوسوں دور ہیں، اپنی زندگی اللہ اور اس کے رسول کی اتباع سے دور رکھ رہے ہیں. یہ لوگ اپنا گھاٹا کر رہے ہیں، نہ تو اللہ پر ایمان لائے کہ اللہ کو رب مانے، اور نہ نیکیوں پہ کھڑے ہوئے استقامت کے ساتھ جمے. جو انسان کو مقصد دیے گا، اللہ نے انسان کو مقصد دیا ہے. اللہ فرماتے ہیں: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جن اور انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اور عبادت کہاں ہے؟ اذان سنی اور نماز میں نہیں، اذان سنی اور مسجد میں نہیں. تو بتائیے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ پر ایمان لانا اور نیک اعمال نہ کرنا، یہ تو بڑے کھلے گھاٹے کی بات. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور حق کی فہمائش کے لیے آدمی اپنے آپ کو جمائے، اپنے آپ کو جو ہے حق کی دعوت کے لیے چلائے، اللہ کے دین کی نسبت پر حق آواز پر آواز لگائے، اور خود بھی جو ہے دعوت دے، اللہ کے دین کی طرف بلائے لوگوں کو، اور خود بھی دین پر جمے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، یہ ہر ایک انسان کی ذمہ داری ہے، حق ہے کہ اللہ کے دین کے اوپر حق بات کے کہنے میں آدمی خود گریز نہ کرے، شرم اور حیا کو الگ رکھے، اس لیے کہ مسئلہ اللہ اور اس کے رسول کا. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، جب حق آواز اٹھائیں گے اور سچی بات چلے گی اور لوگوں میں حقانیت کی دعوت ہوگی، تو لوگ خود بخود چھٹے جائیں گے، لوگ آپ کی بغاوت کریں گے، لوگ آپ کے پیچھے پڑیں گے، لوگ آپ کو جو ہے برا بھلا کہیں گے، لوگ آپ کو تانے تسی اور گالیاں دیں گے. وہ تواصل بھی صبر، پھر صبر کرنے کی ضرورت. دوستو، ہمارے سامنے کتنا بگاڑ ہماری زندگیوں میں، آدمی غور بھی نہیں کرتا، خیال بھی نہیں کرتا کہ اللہ نے ہمیں قرآن جیسی کتاب اللہ دی ہو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہمارے سامنے ہو، اور پھر ہم جو ہے
اپنی زندگی کو طبیعت پہ گزارو. دوسری آیات مبارکہ میں نے پڑھی, اللہ پاک فرماتے ہیں بندو ہم نے تمہیں اس لیے نہیں بھیجا کہ زمین پہ جاؤ کھاؤ پیو اور تمہاری زندگی گزار دو. ان عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واسفقنا منها وحملها الانسان. ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی امانت دے کر تمہیں بھیجا ہے, ایک کلمے کی امانت کے ساتھ تمہاری زندگی جڑے, تمہاری طبیعت کے ساتھ زندگی نہیں. ان عرضنا الامانت, اللہ کی امانت ہے دین, اللہ کی امانت ہے دین کا حق پورا پورا ادا کرنے کا فکر کر. والارض والجبال, اللہ اکبر, اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس امانت کا جو ہے بوجھ آسمانوں کے سامنے پیش کیا ہے, آسمان کانپ گیا, زمینوں کے سامنے پیش کیا, زمینیں تھرا گئی, والجبال اور پہاڑ اس بوجھ کے اٹھانے سے عاجز بن گئے. وہ ہمارا حال انسان, اور اس کی ذمہ داری حضرت انسان نے. آج دوستو ہمارے سامنے, ہمارے گھروں میں, ہمارے خاندانوں میں, ہمارے اپنے گاؤں اور پڑوسیوں میں ہم غور کریں گے ہماری زندگی کا کیا حال ہے, اس امانت کا ہم نے کتنا احساس کیا, اس امانت کو ہم نے کتنا سینوں سے لگایا, اس امانت کو ہم نے حق ادا کرنے کا کتنا فکر کیا. میرے دوستو بزرگوں, اس کے لیے ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ اللہ کے دین کی نسبت پر جب بھی آواز لگے تو ایمان والا لبیک کہے, ایمان والا اپنا جان اور مال اور وقت کی قربانی لگائے. میرے دوستو بزرگوں, حضرات صحابہ اکرام کی زندگی اٹھائے, اپنی جان لگائی, مال لگائی, بچوں کو یتیم کیا, عورتوں کو بیوہ کیا, اور ہم تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی سنت پہنچ. صحابہ کی بات, تبعین کی جماعت, تبع تبعین کی جماعت, اور اولیاء اکرام کی جماعت, علماء اور صلحاء کی جماعت, جتنے بھی اللہ والے آئے اس دین کے حق, دین کے کام کے حق ادا کرنے میں اپنا جان مال اور وقت نشاور کر کے قربان کر کے ہم تک یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دولت پہنچے. اور آج ہمارے گھروں سے غیر محسوس طریقے سے دین نکل رہا, ہمیں احساس بھی نہیں ہے. صبح ہوتی ہے, شام ہوتی ہے, زندگی یوں ہی تمام ہوتی ہے, نہ جو ہے فجر کا خیال ہے, نہ ظہر کا فکر ہے, نہ عصر کی نماز کا احساس, نہ مغرب کی جماعت کا فکر, نہ عشاء کب ہو گئی. ایک آدمی 20 آدمیوں میں سے نماز پڑھ رہا, ایک آدمی 15 آدمیوں سے نماز پڑھ رہا, اور اللہ کی مدد کی تمنائیں کرتے ہیں. بتائیے ہمارے اعمال کیسے, ہمارے عمل کیسے ہیں کہ پورے گھر میں ایک آدمی نمازی, پورے گھر میں ایک آدمی دیندار, اور ہم اللہ کی مدد کے امیدوار ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے کہ امت مسلمہ پر اللہ رب العالمین نے ہم پہ مہربانی کر رکھی ہے کہ اللہ ہمیں زمین پر پوری طرح کھانے پینے اور جینے کا حق دے رہے. میرے دوستو بزرگوں, ہر فرد فرد پر نماز ہے, ہر فرد فرد کے لیے ایمان ہے, ہر فرد فرد کے لیے جو ایمان اعمال کی فکر ہے, اور ہم جو ہے مطمئن ہو کر اپنی زندگی گزار رہے, نہ اہل و عیال کا خیال ہے, نہ گھر والوں کا خیال ہے, نہ بیوی بچوں کا, نہ بہن بیٹی کا. دین کے معاملے میں ہم سارے مطمئن ہیں. دنیا کے معاملے میں تھوڑی گڑبڑا جائے, تھوڑا سا معاملہ گڑبڑا کا معاملہ سامنے آ جائے, آدمی اتنا متفکر ہو جاتا ہے کہ یہ کیوں ہوا, ایسا کیوں ہوا. لیکن قرآن پکار رہا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ. اے ایمان والے, بچاؤ اپنے اہل و عیال کو, بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو نار جہنم سے, جس کا ایندھن انسان اور پتھر. ہم نے تو قرآن کو سن لیا اور اٹھ کے چلے گئے. قرآن کیا کہہ رہا ہے اس کے بارے میں ہم کبھی غور نہیں کرتے, اس کے بارے میں ہم فکر نہیں کرتے. قرآن کہہ رہا ہے ایمان والو, بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو نار جہنم سے, جس کا ایندھن انسان اور پتھر. اس لیے ہمیں جو اپنے گھر والوں کی فکر کرنی, خاندان کی, رشتے دار کی, آدمی اپنے گھر سے نکلے اور مسجد تک آنے تک نماز کی دعوت دے, آواز لگائے, بھائی نماز کا ٹائم ہو گیا, ایک دوسرے کو جگائے تاکہ بھائی کو نماز کی توفیق ہو جائے, دوست کو نماز کی توفیق ہو جائے, اور اپنے کو اللہ پاک استقامت دے دے, پابند بنا دے. کریں گے نا انشاءاللہ. اس لیے اللہ پاک ہم سب کو جو ہے
حقیقی فکریں نصیب فرمائے. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.